السلام علیکم ویورس، میں ہوں قیصر محمود۔ امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم نے تیار کیا سلاد۔ سلاد بنانے کے لیے تین ہم نے ٹماٹر لیے، ایک چکندر لیا ہے، دو لائم ہم استعمال کریں گے، ایک گوبھی ہم استعمال کر رہے ہیں جو پتوں والی ہوتی ہے، ایک شملہ مرچ لی ہے اور دو کھیرے اور ایک مولی لی ہے ہم نے۔ تو اب ہم ان کا بنائیں گے سلاد۔